अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। जी हां, वजीर आजम इमरान खान बिल्कुल सही कहते हैं कि अंग्रेज के चले जाने के बाद हुक्मरानों की जहनियत नहीं बदली। वो अब भी समझते हैं कि अंग्रेजों वाली हुक्मरानी कर रहे हैं और ये हमें मुल्तान में 30 नवंबर को बार बार ये सीन नजर आया, बार बार अंग्रेज की जहनियत नजर आई जब वहां की मकामी इंतजामिया, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, आरपीओ, डीपीओ वही अंग्रेज वाले माइंड सेट को यूज करके अपने शहरियों को बेइज्जत कर रहे थे, मार रहे थे, उनको घसीट घसीट के पुलिस की वैन में डाल रहे थे। बिल्कुल वजीर आजम इमरान खान साहब ठीक कह रहे हैं। और राना सनाउल्लाह ने आज खबरदार कर दिया कि अगर मुल्तान वाला क्रैक डाउन आपने 13 दिसंबर को लाहौर में करने की कोशिश की तो फिर कोई न कोई खुदा न खास्ता सानिया हादसा रूनुमा हो सकता है। मरियम नवाज साहिबा 13 दिसंबर के लाहौर के जलसे के हवाले से अब लाहौर में रैलियां निकालेंगी। आज फैसलाबाद में भी मुस्लिम लीग नून ने एक बहुत बड़ा कन्वेंशन मुनक्किद किया। ये सारी डेवलपमेंट्स इस बात की गमाजी हैं कि कोई तसादम होगा, कहीं अदम इस्तेहकाम का शिकार ये मुल्क ना हो जाए। अजीब बात है, बड़ी हैरत की बात है, क्या कोई भी डायलॉग इस मुल्क में मुमकिन नहीं है? 22 करोड़ लोगों में कोई एक भी बड़ा नहीं है जो सबको बिठा सके इकट्ठा। इतने बड़े मुल्क में एक भी काबिल एतमाद आदमी नहीं है जिस पर सब एतमाद करें, जिसकी बात पर यकीन करें। और कम अज कम मैं फिर कहता हूं कि ये मुल्क किसी तरह के तसादम की तरफ मूव न करे और किसी तरह के अदम इस्तेहकाम का शिकार ना हो। ये आज के मौज़ूआत हैं। बहुत ही डिस्टिंग्विश्ड लोग, सीजन लोग मेरे साथ मौजूद हैं जिन्होंने पॉलिटिक्स देखी है, पॉलिटिक्स की है, बहुत सारी वजारतें रखी हैं। तारफ मैं करा देता हूं, मेरे साथ मौजूद हैं जनाब खुर्रम दस्तगीर खान साहब, मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा हैं, साबिक वजीर खारजा, वजीर दिफा, वजीर तिजारत। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब इजाजुल हक साहब, साबिक वफाकी वजीर हैं, अपनी पार्टी मुस्लिम लीग जेड के सरबराह हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं जनाब हमायूं अख्तर खान साहब, साबिक वफाकी वजीर हैं, मुतादिद बार वफाकी वजीर रहे, पीटीआई से उनका ताल्लुक है। तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। खुर्रम दस्तगीर खान साहब, बात मुस्लिम लीग नून के जलसे से शुरू करते हैं, पीडीएम के जलसे से। 13 दिसंबर से पहले रैलियां भी करने का ऐलान आज कर दिया। मरियम नवाज साहिबा ने खवातीन को कहा कि आप उठें, आप किरदार अदा करें, क्योंकि महंगाई से घरों का निजाम दरहम बरहम हो गया है। क्या करना चाह रहे हैं 13 दिसंबर को आप लोग? देखिए, शुक्रिया पराजा साहब, लेकिन जो एक पीडीएम के जलसों जो हो गए हैं, 5 जलसे हो गए हैं, उनसे कुछ नताइज भी हमने अखज़ करने हैं। एक तो अभी तक पीडीएम की तरफ से मुकम्मल तौर पर पुरअमन एहतजाज और सियासी इजहार हुआ है। नंबर 1, जितना भी तशद्दुद है, वो चाहे गुजरांवाला था या मुल्तान था, वो हुकूमत ने किया है। दूसरी बात यह है कि इमरान खान साहब का जो एक दावा था कि कौम को सिर्फ वही रिप्रेजेंट करते हैं, वो दावा टूट गया। और वाज़ेह तौर पे जो 2018 के इलेक्शन का रिजल्ट भी था कि जो मेजॉरिटी है वोटों की वो पीडीएम की जमातों को पड़ी थी, तो उसका भी इजहार हो गया। पीडीएम जो है उसमें सूबों की मुख्तलिफ जमातें जो कौम परस्त भी हैं वो भी शामिल हैं, उसमें मुख्तलिफ मजहबी मसलक की जमातें भी शामिल हैं, उसमें दाएं बाएं बाजू की जमातें भी शामिल हैं जिन्होंने पहले हुकूमत भी की हुई है। और सब मिलकर एक मुतालबा कर रहे हैं कि आइन की अमलदारी करनी है। और सियासत में जो जिस तरह मीसाके पाकिस्तान जो 17 नवंबर को रिलीज किया गया, उसकी तीसरी शिक है कि सियासत में और जमहूरियत में से जो इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं और एस्टैब्लिशमेंट है, उसके किरदार का खात्मा करना है। उस पर हम सब इकट्ठे हैं। और ये जो क्लैरिटी है, ये शायद गुजरांवाला में उतनी नहीं थी, लेकिन 5 जलसों में मुल्तान तक आके पीडीएम की तमाम जमातें जो हैं अब इस पर आकर खड़ी हो गई हैं। अब हम पुरअमन जद्दोजहद लेकर चल रहे हैं। इंशाल्लाह लाहौर में भी एक बहुत बड़ा इज्तिमा होगा, उससे पहले रैलियां होंगी अब लाहौर की आवाम को मोबिलाइज करने के लिए। लेकिन असल मकसद यह है कि हम जिस जगह पर खड़े हैं
جس میں ایک بہت بڑا 11 جماعتی اتحاد جو ہے وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ہمیں حکومت دے دیں. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ایک ایسا الیکشن کروائیں جس میں کوئی مداخلت، غیر آئینی مداخلت نہ ہو، اور عوام جس کو منتخب کرے آئین کے مطابق وہی حکومت بنائے. اچھا، میں اب اس ایشو میں یہ انچارٹڈ ٹیریٹری، اصل جو بات میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ ایک ایسا دشت ہے جس کا ابھی تک نقشہ نہیں بنا. نو ون نوز ہاؤ ٹو ڈو اٹ، جس کا آپ نے بھی ذکر کیا کہ کوئی بڑا نہیں ہے. تو اب ایشو یہ ہے کہ جس طرح میر نے کہا کہ میر کیا سادے ہیں بیمار ہوئے جس کے سبب، اب الٹیمیٹلی تو جس کے سبب بیمار ہوئے ہیں اسی عطار سے بات کرنی ہے نا، اور تو کسی سے بات نہیں. چلے ادھر رکیے، میں یہ الیکشن والا نقطہ آگے لے کے آؤں گا. ہمایوں اختر خان صاحب، مسلم لیگ نون کے رہنما خرم دستگیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ وائلنس اپوزیشن نے نہیں کیا، وائلنس حکومت کی طرف سے ہوا ہے، اور ملتان کے ویژولز ابھی بھی میرے ذہن میں بڑے کلیئر ہیں، ہم سکرین پہ بھی دکھا رہے ہیں. رانا ثناء اللہ آج خبردار کر گئے کہ اگر ملتان والا کریک ڈاؤن ہوا تو پھر خدا نہ خواستہ کوئی حادثہ بھی لاہور میں رونما ہو سکتا ہے. حکومت آج بھی ڈٹی ہوئی ہے، حکومت کہتی ہے ہم پرچے کاٹیں گے. آج بھی ڈپٹی کمشنر لاہور کہہ رہے تھے کہ ہم مینار پاکستان پہ جلسہ نہیں ہونے دیں گے. آپ لاہور کو جانتے ہیں، آپ پنجاب کو جانتے ہیں، آپ پاکستان کو جانتے ہیں، پھر ہوگا کیا 13 دسمبر کو؟ ان کے پہلے جو جلسے ہوئے ہیں اس میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی گئی. 20 ستمبر اور اب دسمبر آنے کو ہے، اس میں ہوا بیچ میں یہ ہے کہ کرونا وائرس کی سپائک نہ صرف پاکستان میں بلکہ ساری دنیا میں دوبارہ ہوئی ہے، اور اب ایشو سیاسی نہیں ہے جہاں تک پی ٹی آئی کا تعلق ہے، یہ پبلک ہیلتھ ایشو ہے. ادھر ہزاروں لوگوں کو جب آپ اکٹھا کریں گے اور کوئی ایس او پیز کا مظاہرہ نہیں ہوگا تو یہ بہت ہی غیر ذمہ واری کا ثبوت یہ اپوزیشن دے رہی ہے. نمبر 2، اپوزیشن کی آپس میں جو 11 پارٹی ہیں ان کا نیریٹو مختلف ہے. بلاول بھٹو صاحب کچھ اور بات کر رہے ہیں، کبھی کبھی مریم نواز صاحبہ بھی کچھ اور بات کرتی ہیں، اور باقی پارٹیاں زیادہ تر خاموش ہیں. اس میں زیادہ جو ایکٹیویزم نظر آ رہا ہے وہ نواز شریف صاحب کا اور مریم صاحبہ کا نظر آ رہا ہے. ان کے دراصل پرابلمز جو ہیں وہ ان کی اپنی پارٹی کے اندر ہیں، اور ان کو شک ہے کہ ان کی پارٹی کا کوئی دھڑا جو ہے ان سے علیحدہ نہ ہو جائے. اور یہ جو ابھی جو سچویشن پیدا کر رہے ہیں، یہ تو اب میں تو یہ سوچنے پہ مجبور ہوں کہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ سارا جو سسٹم ہے یہ ٹاپل کرے. شاید اس میں سے ان کا نواز شریف صاحب اور مریم صاحبہ کے دھڑے میں کوئی آگے مستقبل کی سیاست نکلے. ان کو ابھی اپنی سیاست بند ہوتی نظر آ رہی ہے. جہاں تک انٹیلیجنس ایجنسیز کا تعلق ہے یا اسٹیبلشمنٹ کا تعلق ہے یا جوڈیشری کا تعلق ہے، وہ تو ہسٹوریکلی آپ دیکھ لیں ان کی ابتدا ہی آپ کو پتا ہے ضیاء الحق صاحب کے دور سے ہوئی، ورنہ ان کو تو جانتا کوئی نہیں تھا. اور ان کی ہمیشہ یہ ہوتی ہے کہ جب اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھے ان کے ساتھ ہے تو بہت اچھی ہوتی ہے، جب یہ سمجھیں کہ یہ ہار گئے الیکشن تو اسٹیبلشمنٹ خلاف ہو جاتی ہے. جوڈیشری کا بھی ان کا یہی مسئلہ ہے، جو فیصلہ ان کے حق میں آ جائے وہ بہت اچھے لوگ ہیں، جو فیصلہ ان کے خلاف آ جائے وہ بہت خراب لوگ ہو جاتے ہیں. یہ اتنی سمپل چیز نہیں ہے کہ آپ جو سمجھ رہے ہیں کہ تصادم ہو جائے گا اور یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا. یہ ایک سوچی سمجھی میرے خیال میں سازش کے تحت یہ اس طرف جایا جا رہا ہے. چلے ادھر رکیے گا، یعنی یہ سادہ چیز نہیں ہے. خان صاحب ادھر رکیے گا، یہ اتنا سادہ نہیں ہے. آپ کا موقف آ گیا. اجاز الحق صاحب، ملتان میں جلسہ ہوا، انتظامیہ 3 دن لوگوں کو مارتی رہی، پکڑتی رہی، بالآخر مجبور ہو گئی. اب لاہور میں ریلیاں پہلے نکل رہی ہیں، آج فیصل آباد کا کنونشن ہوا، تو یہ تو پھر کامیاب تو ہو رہی ہے، چاہے وہ نون لیگ ہے، پیپلز پارٹی ہے. اب تو بلاول بھٹو زرداری بھی آج ماشاءاللہ اللہ کے فضل سے ٹھیک ہو گئے، ہوپ فلی وہ بھی لاہور آئیں گے. پھر کیا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ پراچا صاحب. میں نے دونوں مہمانوں کی گفتگو سنی ہے. چند ایک چیزیں میں تھوڑی بیک گراؤنڈ میں آپ کو بتانا چاہوں گا. آپ نے جو سوال کیا ہے بڑا مثبت سوال ہے.
دیکھیں حکومتوں کا کام اپوزیشن کھیلنا نہیں ہوتا. جی ہاں. حکومت کا کام ہوتا ہے کہ وہ گورننس اچھی دے, ٹرانسپیرنسی رکھے اور ڈیلیور کرے. یہاں پر کچھ تھوڑا سا ایک اور بھی حکومتوں کی جو خواہش ہے وہ ہوتی ہے, یا وہ خواہش بنتی ہے, یا وہ ایسے اقدام کرتے ہیں جس سے وہ چیز سامنے آ جاتی ہے. اس کو کہتے ہیں 100 جوتے اور 100 پیاس. آپ ایسا کام کرتے ہیں کہ بعد میں آپ کو مجبوراً اس کو ریورس کرنا پڑتا ہے, اور آپ جب ریورس کرتے ہیں تو معاملات خراب ہو جاتے ہیں. یہاں پر شروعات ایسے ہوئی کہ کسی نے تجویز دی ہوگی کہ جی اپوزیشن جو بڑے بڑے جلسے کر رہی ہے, آپ تو ماشاءاللہ بڑے پاپولر ہیں, اگر آپ جلسہ کریں گے تو ان کے ساتھ مقابلہ ہو جائے گا. تو ایک طرف سپائک کھیلتے رہے, کہتے رہے, اور لازمی بات ہے یہ سپائک آیا ہے, یہ بہت خطرناک ہے. رورل ایریاز کے اندر آپ سوچ نہیں سکتے کہ کس طرح سے کرونا کا پھیلاؤ ہو رہا ہے. لیکن یہ کہتے ہوئے بھی حکومت اب شرما رہی ہے, کیونکہ انہوں نے خود جلسوں کا ابتدا کر دیا, میں سوات میں, پھر سندھ سکر میں, اور پھر کہتے رہے آپ جلسے نہ کریں. اب بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ بہت سے لوگ پی ایم ایل این کے اندر بھی یہ بات سمجھتے ہیں کہ جو بیانیہ انیشلی شروع کیا گیا تھا اس کو کسی نہ کسی طریقے سے کوئی بیچ کا راستہ نکالنا چاہیے. شہباز شریف صاحب کے آج جو بیانات سامنے آئے ہیں, جیل جانے سے پہلے جو ان کی ملاقات ہوئی ہے, اور اس کے بعد جو بیانات آئے ہیں, یا ان کی خواہشات ہوں گی وہ کہ وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ ایک بیچ کا راستہ نکلے. میرے بھائی نے خرم دستگیر صاحب نے کہہ دیا, اب ڈائیلاگ کرنا کس سے ہے؟ بات یہ ہے کہ حکومت سے تو یہ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایچ کیو اپنا گیٹ نمبر 4 کھول دے تو ہم جائیں اور ان کے ساتھ بیٹھیں اور ان کے ساتھ مذاکرات کریں. آپ پہلے سوچنا چاہیے تھا آپ کو کہ اس ملک کے اندر اس نہج پر آپ جب پہنچیں گے تو لازمی بات ہے کہ کسی نہ کسی سے گفتگو کرنی ہوگی. اب دیکھیں جس وقت کے دھرنا ہو رہا تھا عمران خان صاحب کا, تو اس وقت بھی آخری چند دنوں میں جو ملاقات ہوئی طاہر القادری صاحب کی, عمران خان صاحب کی, تو وہ بھی آرمی ہاؤس کے اندر ہی ہوئی, رحیل شریف صاحب کے ساتھ ہوئی. کچھ لو اور کچھ دو بات چیت ہوئی ہوگی وہاں, ہمیں تو پتہ نہیں کہ اندر. یہ بڑی زبردست آپ نے بات کی, زبردست بات کی کہ بات چیت جو ہے وہ نقطہ یہی کچھ لو اور دو ہوتا ہے. میں اجاز الحق صاحب بریک لیتا ہوں یہاں پر. ناظرین جب واپس آئیں گے, ڈائیلاگ کس چیز پہ ہو سکتا ہے, کہاں سے شروع ہو سکتا ہے, اگر ہوا تو فی الحال جس کی طرف پارٹیز ڈٹی ہوئی ہیں وہ نہیں آنا چاہ رہی. ہم اس نقطے پہ بات کریں گے بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, روبرو پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں. اجاز الحق صاحب آپ کی بات رہ گئی تھی, لیکن میں تھوڑا سا آگے بڑھنا چاہ رہا ہوں. فواد چودھری صاحب حکومتی ترجمان رہے ہیں, وہ ابھی بھی وزیر ہیں. وہ کہہ رہے تھے کہ جی نیب پہ بات نہ کریں. وزیر اعظم بھی کہتے ہیں جی اکاؤنٹیبلٹی پہ بات نہ کریں. اگر شکایت اپوزیشن کو ہے ہی اس پہ کہ سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جاتا ہے, تو یہ پہلو کوئی اتنی بڑی مقدس گائے ہے جس پہ بات نہیں ہو سکتی؟ دیکھیں میں تو سمجھتا ہوں کہ بات اگر کرنے کا دل ہو تو ہر چیز پہ بات ہو سکتی ہے. وہ جو ایک کمیٹی بنی تھی, خرم دستگیر صاحب بہتر جانتے ہوں گے, یہ ممبر ہیں پارلیمنٹ کے بھی, اور یہ ریپرزینٹ بھی شاید اس کمیٹی میں اپوزیشن کے ساتھ جماعتوں میں کر رہے ہوں. جو مسودہ سامنے آیا تھا جس کو لے کر حکومت نے یہ کہا کہ یہ اپوزیشن کی ڈیمانڈ ہے, اور وہ ڈیمانڈ اس قسم کی کہی جا رہی تھی, اور وہ کاغذ بھی لا کر چند پروگرام میں لہرائے گئے کہ جی اس قسم کی پیش رفت کی جائے جس میں کہ وہ کیسز جو اپوزیشن میں بنے ہوئے ان کو ختم کر دیا جائے, نئی سلیٹ سے آگے شروع کیا جائے. تو احتساب میں باقی چیزیں تو مجھے معلوم نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ احتساب لگتا ایسی ہے کہ ون سائیڈڈ ہے, کیونکہ بہت سے ایسے حکومت کے ارکان تھے جو کہ احتساب کی وجہ سے جیلوں میں بھی گئے, اور اس کے بعد وہ چھٹ بھی گئے, اس کے بعد انہوں نے حلف بھی اٹھا لیے. تو یہ بات چیت جو ہے وہ کس طرح سے کرنی ہے, کیسے کرنی ہے. دیکھیں چارٹر آف ڈیموکریسی بھی ہوا تھا, اور ابھی ایک چارٹر کی بات کی خرم دستگیر صاحب نے, یہ بہت اچھی بات ہے. اس ملک میں 1988 آنورڈز تو ہم نے بڑا قریب سے
मामलात को देखा है, मतलब नून लीग भी जानती है, पीपल्स पार्टी भी जानती है कि 2.5 साल जो बारियां लगी वो किस तरह से हुकूमतें तब्दील करवाई गई। अब पिछली 2 हुकूमतों ने 5-5 साल पूरे किए, वज़ीर आज़म ने शायद पूरे नहीं किए, लेकिन जमहूरियत चलती रही, पार्लियामेंट चलती रही, तसलसल रहा। अब ये कह रहे हैं कि जी इमरान खान साहब को हटा दिया जाए और डिमांड ये की जा रही है जी 11 दिन में इस्तीफा दे दें या 16 दिन में इस्तीफा दे दें। इसमें अब या तो ये खुलकर बात करें कि जी हाँ हम बैठकर बातचीत करना चाहते हैं और हम चाहते हैं जी कि हमारी बातचीत जो है वो फलां और एक तो आप कह रहे हैं कि आता हूं मैं इस नुक्ते पे आता हूं, मैं आता हूं इजाजुल हक साहब, इधर रुकिएगा, मैं इस नुक्ते पे आता हूं। हुमायूं अख्तर खान साहब, सियासी इंतकाम की बात तो है, जस्टिस मकबूल बाकिर साहब ने अपने फैसले में लिखा, सिंध हाई कोर्ट ने शाहिद खाकान अब्बासी के फैसले में लिखा, अभी कल ही ऑनरेबल जस्टिस उमर अता बंदयाल ने अपने रिमार्क्स दिए, नैब के हवाले से दिए कि हिरासत में रखना, फवाद चौधरी भी कह रहे थे कि जी बगैर ठोस वजूहात के जब इदारे रख लेते हैं हिरासत में तो फिर इदारे खुद बदनाम होते हैं। लेकिन हुकूमत कहती है नहीं नहीं इधर हम नहीं आएंगे, हम इस नुक्ते पे बात नहीं करेंगे, बाकी हर नुक्ते पे बात कर ली जाए। मेरी गुजारिश ये है पराचा साहब कि नवाज शरीफ साहब के खिलाफ जो केसेस चले हैं और उनकी जो कन्विक्शन हुई है और जो अंडर प्रोसेस अपील है वो किस दौर में शुरू हुए थे? वो पीटीआई ने शुरू किए थे या पीटीआई के दौर में शुरू हुए हैं या आसिफ जरदारी साहब ले लें? ये नवाज शरीफ साहब के अपने दौर के शुरू हुए मुकदमात हैं जिसमें सुप्रीम कोर्ट के 5-5 मेंबर के बेंचेस मुश्तमिल थे, जिसमें जीआईटी सुप्रीम कोर्ट की बनी, जिसमें जीआईटी के तफसीली फैसले आए और सुप्रीम कोर्ट के फैसले आए जिसको नैब को कहा गया कि वो इन केसेस में रेफरेंसेस बना के अकाउंटेबिलिटी कोर्ट्स में परसू करे। अब इसमें आप हमें क्या कह रहे हैं? अब यही नवाज शरीफ साहब इन्हीं अदालतों के पास गए, उन्होंने उनसे बेल्स ली, उन्होंने और अब मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं। इनके खानदान के ज्यादातर अफराद जेलों से बाहर बेलों पे बैठे हुए हैं। अब आप मुझे बताएं कि आप हमें क्या कह रहे हैं? हमने क्या किया जिससे हमारे खिलाफ एतराज हो रहा है? ये तो उनके अपने दौर के बनाए हुए केसेस हैं। मैं जवाब ले लेता हूं, इधर रुकिएगा। खुर्रम दस्तगीर खान साहब, जो तहरीक है बुनियादी तौर पर तो यही है ना कि डिस्क्रिमिनेशन की जाती है, बुनियादी तौर पर यही है कि अपोजिशन को बिला वजह बंद किया हुआ है, सबके खिलाफ केसेस हैं। जो बात हुमायूं अख्तर खान कह रहे हैं यही हुकूमत का मौक़िफ़ है और यही बात इमरान खान हर दूसरे तीसरे दिन अपनी तकरीर में भी कहते हैं। फिर दबाव क्यों है आपकी तरफ से? जी दबाव, अगर ये मीसाक पाकिस्तान आप अगर दिखा सकते हैं स्क्रीन पे तो दिखा दें, जो 17 नवंबर को रिलीज किया उसके 12 नुकात हैं। 12 नुकात में कहीं नैब का जिक्र नहीं है, एहतसाब का जिक्र नहीं है। जिक्र यह है कि हमें आइन की अमलदारी को, पहला नुकता आइन की अमलदारी को यकीनी बनाना है, पार्लियामेंट को खुद मुख्तार करना है। तीसरा नुकता है सियासत से एस्टैब्लिशमेंट और इंटेलिजेंस इदारों के किरदार का खात्मा करना है, आजाद अदलिया का क़याम करना है, सूबों के हकूक और 18वीं तरमीम का तहफ़्फ़ुज़ करना है, इजहार राय और मीडिया की आजादी का नैब दिफा करना है। गठजोड़ भी तो हर तकरीर में, आपकी हर तकरीर में होता है ना? जी हम तकरीर में ये बात करते हैं क्योंकि नैब का कानून जो है उसमें हमारी भी एक कोताही है कि उसको नहीं बदला जब हमारे पास हुकूमतें थी। लेकिन नैब के कानून पर अब हम कोई बात हुकूमत से बिल्कुल भी करने के लिए तैयार नहीं है। जो भी मामलात हैं हम उनको अदालतों में फेस कर रहे हैं। ये नैब पीडीएम का एजेंडा नहीं है। हम हुकूमत को क्रिटिसाइज जरूर करेंगे उसकी एकतरफा एहतसाब पे। तो मैं क्या समझूं कि अब नैब पर आप, अब क्या मैं समझूं कि नैब पर आपके एतराजात नहीं है? जी नैब हमारा एजेंडा नहीं है। दो चीफ जस्टिस कह चुके हैं कि ये नैब सियासी इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल हो रहा है और जस्टिस मकबूल बाकिर की जजमेंट है, जितनी भी जजमेंट्स आई हैं, शहबाज शरीफ साहब की पिछली बेल की जजमेंट, मरियम नवाज की बेल की जजमेंट, शाहिद खाकान अब्बासी की बेल की जजमेंट, उसमें हर जगह यही है कि ये एहतसाब एक तरफा हो रहा है। तो मेनली तो इस हुकूमत का, जिस तरह आपने क्लिप भी चलाया कि फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि जी एंटी करप्शन एटीट्यूड था,
असल में तो ये माफिया की सरपरस्त हुकूमत जाहिर हुई है 2.25 साल में। और अब पीडीएम जो है वो हम बार बार ये बात कर रहे हैं, उसकी एक ही बुनियाद है और वो ये है कि हमने पाकिस्तान का मुस्तकबिल, पाकिस्तान के माजी से सबक सीख कर आगे बढ़ना है। उस तरह का माजी जो हमारा गुजरा जिसमें हमारी हुकूमतें भी शामिल रही हैं, अब हमें उससे आगे बढ़ना है। क्योंकि एडमंड बर्क ने बड़ा क्लियरली कहा था जी आज से 200-300 साल पहले कि उस कौम के ऊपर हुकूमत नहीं की जा सकती जिसे बार बार फतह करना पड़े। ताकत का इस्तेमाल आर्जी हो सकता है लेकिन उसकी बार बार फतह ना हो, ये तो कौम है, ये कौम है, कौमें तो आगे बढ़ती हैं। जो मुझे इजाजत है कि अब ये सेटल होना चाहिए 73 साल के बाद कि पाकिस्तान में आइन की अमलदारी होगी और पाकिस्तान में वो हुकूमत होगी जिसे पाकिस्तान के अवाम चाहेंगे। 2018 की तरह मैंडेट पर डाका नहीं पड़ेगा। चले इधर रुकिएगा, मैं इधर रुकिएगा खान साहब, इधर रुकिएगा, मुझे ब्रेक लेना है, मैं ब्रेक लेता हूं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे, मुस्लिम लीग नून के सदर मियां शहबाज शरीफ ने खुद ग्रैंड नेशनल डायलॉग की बात की है। पहले भी बातें होती रही हैं, क्यों नहीं हो सकता डायलॉग, मुज़ाकरात क्यों नहीं हो सकते? क्या हमारी किस्मत में, हमारी जनरेशन की किस्मत में यही लिखा है कि हर दूसरे तीसरे साल यहां पर तसादम हो जाए और फिर डर लगा रहे कि पता नहीं खुदा न खास्ता हमारा मुल्क कहां जा रहा है? ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक नादरीन, रूबरू प्रोग्राम आप देख रहे हैं और हम बात कर रहे हैं जो मुल्क में एक क्राइसिस लाइक सिचुएशन है, तसादम की फिजा बन रही है, क्या इसको अवॉइड किया जा सकता है? कोई एक फर्द भी पाकिस्तान में नहीं है जो बड़ा हो, जिसकी बात सारे तस्लीम करें। कोई एक अक्लमंद नहीं है 22 करोड़ इंसानों में इस मुल्क में कि जो कह सके कि यार खुदा के लिए ये जो रास्ता है ये तसादुम का रास्ता है, ये अदम इस्तेहकाम का रास्ता है। हुमायूं अख्तर खान साहब, शायद मेरी विशफुल थिंकिंग हो, मैं कोई ज्यादा ही सोचता हूं इन हवालों से। चौधरी परवेज इलाही साहब ने कल जाकर मियां शहबाज शरीफ से मुलाकात की और वो अकेले नहीं गए, उनके बेटे भतीजे जो उनके सियासी मुस्तकबिल है वो सारे शामिल थे, MNAs भी थे उनमें, MPAs भी थे। फिर चौधरी निसार अली खान भी मिले जाकर मियां शहबाज शरीफ से, काफी देर तक सुनाए उनकी मुलाकात रही। तो क्या मुमकिना तसादुम जो है, शायद आप ना एग्री करें तसादुम वाली बात से, बट हम यही समझते हैं कि जब भी लॉन्ग मार्च हुआ है, क्राइसिस आया है, क्या ये वाली मीटिंग चौधरी परवेज इलाही और मियां शहबाज शरीफ की, अभी चंद दिन पहले इमरान खान भी जाकर परवेज इलाही और शुजात हुसैन से मिल चुके हैं, ये वाली मीटिंग्स कोई थोड़ी बहुत हमारे जैसे लोगों के लिए उम्मीद का सहारा बन सकती हैं? देखिए, आपको मालूम है कि शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब की वालदा वफात पा गई। अल्लाह ताला उनकी मगफरत करे और पूरे खानदान को सब्र और हौसला दे के वो ये बहुत बड़ा सदमा बर्दाश्त कर सके। हम सब दुआ गो हैं। और मेरे ख्याल जो PMLQ के लीडरान की मुलाकात थी वो और चौधरी निसार साहब की, वो उस सिलसिले में थी और मैं नहीं समझता कि ये मुनासिब है कि हम इसको एक सियासी रंग दें। आपने बराचा साहब अभी फरमाया कि शहबाज शरीफ साहब ग्रैंड डायलॉग और ग्रैंड अलायंस की बात कर रहे हैं। यू सी, जो अंग्रेजी का फिक्र है ना, हियर इन लाइज द डिलेमा। मैंने अपने शुरू में कहा था प्रोग्राम के कि जो PDM की 11 पार्टियां हैं उनका आपस में बयानिया मुख्तलिफ है और बिलखसूस जो PMLN है उसका बयानिया मुख्तलिफ है। नवाज शरीफ साहब का और है, मरियम साहबा के भी थोड़ा सा मुख्तलिफ है, शहबाज शरीफ साहब का बिल्कुल 180 डिग्री का फर्क है। बाकी जो लीडरान हैं इनके ख्वाजा आसिफ हो गए, शायद खाकान अब्बासी हो गए, एहसन इकबाल हो गए, वो या तो खामोश और छुपते छुपाते फिर रहे हैं। आज जो खान साहब खबरें आई लाहौर से, आज जो खबरें लाहौर से आई उसमें मरियम नवाज, हमजा शहबाज और मियां शहबाज शरीफ की मुलाकात के हवाले से अंदरूनी कहानी आई जिसमें बिल्कुल यूनिफॉर्मिटी थी उनके व्यूज में और मियां शहबाज शरीफ ने कहा कि हाँ 13 को लॉन्ग मार्च करें आप। मैं लॉन्ग मार्च की बात नहीं कर रहा,
میں ڈائیلاگ کی بات کر رہا ہوں. جہاں تک ڈائیلاگ کا تعلق ہے اور الٹیمیٹ آبجیکٹوز کا تعلق ہے, پی ایم ایل این میں کسی قسم کی کوئی یونینمٹی آف ویو نہیں ہے. اور یہ ویسے ہی ملاقات کر کے یہ ٹوٹلی, ذرا شہباز شریف صاحب کا بیانی آپ پچھلے 2 مہینے کے دیکھ لیں, وہ نواز شریف صاحب کی طرح کے ہیں. ذرا آپ خود ذرا مجھے بتا دیجئے, کیا ان کا جو ڈیمانڈز ہیں وہ وہی ہیں جو نواز شریف صاحب کی ہیں؟ پی ایم ایل این کے اندر سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے اس وقت, اور ادھر ایک لیڈرشپ ٹسل چلی ہوئی ہے. اور آپ جو دیکھ رہے ہیں اس کی ایک وجہ پی ایم ایل این کی اندرونی لیڈرشپ ٹسل ہے. ویسے عجیب بات ہے کہ مین اپوزیشن پارٹی میں جو ڈائیلاگ کی بات کرتے ہیں, حکومت نے پکڑ کے ان کو جیل میں رکھا ہوا ہے. اب خرم دستگیر خان صاحب, میں تھوڑا سا اپنے نقطے پہ آتا ہوں. میاں شہباز شریف اور چودھری نثار علی خان کی ملاقات ہوئی. ادھر جو خبریں آئیں وہ بتا رہی تھی کہ 2-3 گھنٹے ان کی بات چیت چلتی رہی. میاں شہباز شریف کا اپنا ایک پرسپیکٹو ہے, وہ نیشنل ڈائیلاگ کی بات کر گئے. چودھری نثار علی خان تو شروع سے ہی ان کی اپروچ مجھے بھی پتا ہے, آپ کو بھی معلوم ہے, بڑے کھلے عام وہ باتیں کرتے ہیں. تو تصادم روکنے کے لیے اس ملاقات سے یا اس طرح کی ملاقاتوں سے کچھ امید کی فضا نظر آتی ہے؟ جی, امید کی فضا تو کم ہی ہے, کیونکہ ماضی کے اوپر اب ہم مستقبل کی منصوبہ سازی نہیں کر سکتے. پاکستان کا ماضی سیاسی اور جمہوری طور پر ایک بڑا بھیانک ماضی ہے. 73 سال میں سے 38 سال براہ راست فوجی آمریتیں رہی ہیں یہاں. تو کیا ہم نے اسی ماضی کی بنیاد پر چلنا ہے جس میں, جس طرح میں نے کہا, میں اپنی پارٹی کو اس سے بالکل بھی مبرہ قرار نہیں دیتا, اس میں ہم بھی حکومتوں میں رہے ہیں. تو ایشوز تو یہ ہے کہ کیا ہم نے اسی ماڈل پر چلنا ہے جس میں قوم کو پھر بار بار فتح کرنا پڑتا ہے. A nation is not to be governed which has to be conquered again and again. میں پھر دوہرا دیا میں نے کہ ایشو یہی ہے کہ اس کے اندر ایک تضاد ہے کہ آئین جس طرح کہتا ہے حکومت ہوگی اور پاکستان میں ایکچوئل حکومت کس طرح ہوتی ہے. مثلا ایک جو نتیجہ آیا ہے اس ہائیبرڈ نظام کا, عمران خان صاحب والے کا, وہ یہ ہے کہ پریکٹیکلی وزیر اعظم کی کرسی خالی پڑی ہے. وہ بالا کوٹ کا معاملہ وہ بات نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں کہ عسکری قیادت بات کرے. کشمیر پر قبضہ ہو جائے, عمران خان صاحب مفرور ہو گئے. فاٹف کا معاملہ ہو, وہ مفرور ہو گئے. جو ابھی گلگت بلتستان کا ایشو ہوا, وہ مفرور ہو گئے. ہر بات پر جب وزیر اعظم یہ کہتا ہے کہ عسکری قیادت بات کرے, اس کا مطلب ہے کہ نظام کے اندر ایک بہت بڑی خرابی آ گئی ہے, جس کا حل جو ہے وہ کسی کے پاس نظر نہیں آ رہا. اس لیے کہا گیا ہے کہ آپ نے کہا نا جی کون بڑا ہوگا جو اس معاملے کو سیٹل کرے گا. دیکھیں, سب سے بڑا ہمارے پاس ایک ہی ہے, وہ دستاویز آئین پاکستان. آئین پاکستان کہتا ہے کہ اس کو ملک کو اس طرح چلانا ہے. اب اگر ہم اس کو ادھر جو ہے کبھی بائیں جائیں گے, کبھی دائیں جائیں گے, کبھی پیچھے جائیں گے, تو معاملہ نہیں چلے گا, اور نہیں چل رہا. ایشو یہی ہے کہ یہ جو نظام تھا, اس کا سپوز تھا کہ جی 2018 میں ہائیبرڈ نظام کے ذریعے ایک پیج پر آ کر ملک کو درست کیا جائے گا. ملک آج اس حکومت کی نالائکی کی وجہ سے, مفرور اور مفلوج پالیسی کی وجہ سے, پاکستان کی غریب کا گلا کٹ گیا ہے مہنگائی کی وجہ سے. پاکستان کی خارجہ پالیسی چلیں آپ نے ایک بات تو خان صاحب ایک بات تو کلیئر کر دی, ایک بات تو آپ نے کلیئر کر دی کہ آئین ہے, آئین کے تحت چلیں. میں آپ کی طرف آتا ہوں جاد الحق صاحب. مجھے یاد ہے جب عمران خان کا دھرنا آیا تھا تو آصف زرداری اس وقت رائے ونڈ گئے تھے, میاں نواز شریف اور ان کی ملاقات ہوئی تھی. اس کے بعد ایک یہاں پر جو صورتحال بنی, پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہوا, ایک فیصلہ ہوا تھا. اب آپ کی نظر میں, خرم دستگیر خان کہتے ہیں کہ آئین بڑا ہے, اب آپ کی نظر میں آئین اپنی جگہ پہ درست بات ہے, لیکن کوئی نہیں ہے اس ملک میں جو کردار ادا کر سکے, کبھی 1 سٹیپ آگے, کبھی 2 سٹیپس بیک. یہ چلتا ہے معاملات جمہوریتوں میں, مملکتوں میں, ریاستوں میں. اپنی اپنی ناک کو دیکھ کر, اپنی ایگو کے سائے میں رہتے ہوئے, خدا نہ خواستہ ہم پہلے بھی, ہماری تاریخ جو ہے وہ سانحات سے بھری پڑی ہے. کوئی بڑا آدمی نہیں ہے, کسی پر اعتبار نہیں کیا جا سکتا. دیکھیے, آپ کی بات بالکل صحیح ہے. میں خرم دستگیر صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ فتح کس کو کر رہے ہیں اور فاتح کون ہے؟ پہلی اور بار بار کس نے فتح کیا؟
ٹھیک ہے اس ملک میں مارشل لا لگتے رہے ہیں، ان کی وجوہات تھیں، اس کو ہم کنڈیم بھی کر سکتے ہیں اور اس کی فیور میں بھی بول سکتے ہیں، یہ بحث نہیں ہے۔ بحث یہ ہے کہ ہم نے ملک کو آئین کے طریقے سے چلانا ہے اور جمہوری طریقے سے چلانا ہے۔ اب آپ بات سنیں میری کہ جب بات ہوتی ہے، اب یہ کہہ رہے ہیں جی کہ فاٹا کے بارے میں بات کرنی ہو تو فوج بات کرے گی، کشمیر کے بارے میں بات کرنی ہو تو فوج بات کرے گی۔ دیکھیں کسی ملک کی بھی خارجہ پالیسی جب بنتی ہے تو ان کی افواج کا، ان کے پینٹاگون کا، ان کی ایجنسیز کا ایک عمل دخل ہو کے اندر آپ آئسولیٹ نہیں کر سکتے۔ ہاں یہ آپ اپنا ایک نیا چارٹر بنائیں، چارٹر آف پاکستان کہہ لیں اس کو، جو بھی آپ نے کہنا ہے اس میں آپ بتائیں کہ آپ چاہتے کیا ہیں، آپ کیا کس طرح سے مطلب آئین کے تحت ہر حکومت، کیا پارلیمنٹ آئین کے تحت نہیں چل رہی، کیا جوڈیشری آئین کے تحت نہیں چل رہی؟ ماضی کے اندر بہت سی ایسی چیزیں ہوتی رہی ہیں چارٹر تو پھر پی ڈی ایم نے دے دیا ہے نا، چارٹر آف ڈیمانڈ جو پی ڈی ایم کا وہی ان کا چارٹر ہے، اور جس میں پرائمری چیز ہے کہ جو آئین کا چارٹر وہ دیکھا ہے، لیکن اس میں کیا نشاندہی کی سوائے اس کے یہ کہنے کے جناب کہ موجودہ حکومت جو ہے یہ ڈمی حکومت ہے، یہ سلیکٹڈ حکومت ہے۔ ماضی میں بھی یہی ہم کہتے رہے جب 1988 سے چلے ہیں کہ یہ سلیکٹڈ حکومت ہے، 90 میں دوسری آ گئی، کہہ دیا یہ بھی سلیکٹڈ حکومت ہے، 93 میں وہ چلی گئی، دوسری حکومت آ گئی، تو باریاں تو ہر کوئی لگاتا ہے۔ ایٹ لیسٹ اجاز الحق صاحب یہ سلسلہ تو کم از کم بند ہونا چاہیے۔ تسلی ہے میری، ایک منٹ میں آخری بات مطلب کرتا ہوں، اس کے بعد آپ جو مرضی کریں۔ جی میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ بتا دیں، گرینڈ ڈائیلاگ کی بات ہوئی ہے، آپ نے بھی یہ بات کی ہے کہ کوئی بھی ایسا بڑا نہیں ہے، کیا میں کھل کے بات کرنے لگا ہوں، کیا چیف آف آرمی اسٹاف کے علاوہ یہ اپوزیشن کسی کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنے کے لیے تیار ہے؟ اور کیا یہ اگر آپ ان سے بیٹھ کر اپوزیشن بات کریں گی، جس طرح کہ 1977 میں حکومت نے افواج پاکستان کے سپہ سالار کو بلا کر اپوزیشن کے ساتھ ڈائیلاگ کیے، تو کیا اس سے ہم یہ گارنٹی دے سکتے ہیں کہ معاملات آئینی طریقے سے چلیں گے؟ کیا بہت بڑا آپ نے سوال چھوڑ دیا اجاز الحق صاحب، بہت بڑا سوال چھوڑ دیا، بہت شکریہ، پولیٹیکل پارٹی بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا۔ ہمایوں اختر خان صاحب بہت شکریہ، خرم دستگیر خان صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا۔ میرا پھر بھی کنٹینشن یہی ہے کہ کاش کوئی بڑا ہو وہ آگے بڑھے، انا اور ایگو کے ان جنجلوں سے نکل کر ملک کو کم از کم کسی تصادم یا عدم استحکام سے بچائے۔ اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔